जस्टिस सईद खोसा ने खुद भी कहा है कि मैंने भी 2 डैम बनाने हैं। जो पोस्ट थी डोडा, क्या ये भी CNSA के परव्यू में आता है या नहीं आता? चीफ जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा and few other judges refused to bow down to those orders. He was restored back to his seat in 2008. Justice Khosa concluded that post is the narcotic substance and it does fall under the purview of CNSA 97. वेलकम टू केस लेजेंड एंड आई एम योर होस्ट नुमान नज़ीर विद रिदा नूर। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक और लेजेंड को, हु इज़ द ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट आसिफ सईद खान खोसा। 1979 में उन्हें हाई कोर्ट का लाइसेंस मिला एज बीइंग एडवोकेट और 1998 में उन्होंने अपनी एज बीइंग द जज ऑफ हाई कोर्ट उनका टेन्योर स्टार्ट हुआ। सो मिस, आप हमें ये बताएं व्हाई वी आर गोइंग टू डिस्कस आसिफ एज बीइंग द लेजेंड ऑफ दिस program. Justice Sardar Asif Said Khan Khosa is the living legend in the history of Pakistan. लेकिन उनकी जजमेंट्स को डिस्कस करना या जो उनका प्रीवियस जजमेंटल बैकग्राउंड है जिसमें उन्होंने डिफरेंट केसेस जो कि रिपोर्टेड केसेस हैं वो डिस्कस करना इसलिए भी ज़रूरी है कि रूल ऑफ लॉ का एक कार्डिनल प्रिंसिपल है कि लॉज की सर्टनिटी हो, अवेयरनेस हो। चीफ जस्टिस ऑफ द एपेक्स कोर्ट, आपको पता होना चाहिए कि उसकी क्या जोन सा है स्टैंडिंग है और वो किस उसकी क्या as being a valued चीफ जस्टिस। जी बिल्कुल, आप पब्लिक कॉन्फिडेंस इंश्योर करने के लिए इट्स द बेस्ट वे कि आप उस चीफ जस्टिस के ट्रेंड को, उसकी जजमेंट के ट्रेंड्स को जानो और पहचानो। वैसे भी अब कुछ राइटर्स आर्ग्यू करते हैं कि पोस्ट वर्ल्ड वॉर II द ट्रेंड हैज़ बीन शिफ्टेड टू जुडिस्टोक्रेसी इंस्टेड ऑफ डेमोक्रेसी। तो अब लोग जुडिशरी पे ज़्यादा रिलाई करते हैं इंस्टेड ऑफ डेमोक्रेसी। और लेकिन जुडिशरी का प्रॉब्लम ये है कि वो डेमोक्रेटिक डेफिसिट होती है, जिसकी वजह से वन ऑफ द वेज टू इंश्योर रिस्टोर द फेथ इन जुडिशरी इज़ टू नो द पैटर्न ऑफ जजमेंट्स ऑफ अ जज। और इसलिए आई थिंक इट्स रियली वेरी नेसेसरी कि चीफ जस्टिस की या जितने भी क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बीइंग द जज ऑफ द एपेक्स कोर्ट ऑफ अ कंट्री, ये बहुत नेसेसरी है कि हम लोगों को उनके बारे में पता हो। तो आज हम उनका कौन सा केस डिस्कस करेंगे? To start with his, he has a lot of cases, he has a lot of reported cases और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा केसेस सुने। और जैसा कि सुनने में भी आया था कि when he was elevated to recently actually he elevated to the seat of Chief Justice of Pakistan, तो चीफ जस्टिस बनने से पहले उन्होंने जो उनके पेंडिंग सारे मुकदमे थे वो सारे निपटा के बने हैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, पुराने जितने मुकदमे थे। उनकी बात बहुत ज़्यादा टीवी पे भी आ रही थी और मशहूर थी कि उन्होंने अपने जितने भी पेंडिंग केसेस थे वो सारे ख़त्म किए और उसके बाद वो अपना चीफ जस्टिस का उन्होंने टेन्योर स्टार्ट किया। लेकिन अगर हम चीफ जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा की हिस्ट्री देखें तो उनका ये है कि उनकी ज़िंदगी में 2 किस्म के टाइम, उनके जुडिशियल करियर में 2 किस्म के टाइम पीरियड आते हैं। एक जब वो हाई कोर्ट के जस्टिस थे और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, एक जब वो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस और अब वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, ठीक है। और हाई कोर्ट में उनके साथ एक थोड़ी सी ट्रेजेडी हो गई थी व्हेन ही वाज सर्विंग एज अ जज ऑफ हाई कोर्ट इन लाहौर ड्यूरिंग द टाइम पीरियड ऑफ 98 to 2007। हुआ ये कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ उस वक्त के प्रेसिडेंट थे जिन्होंने PCO ऑर्डर दिए थे, ठीक है, कि और वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर थे। जो चीफ जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा एंड फ्यू अदर जजेस रिफ्यूज टू बो डाउन टू दोज ऑर्डर्स। उन्होंने कहा था हम इन ऑर्डर्स को नहीं मानते, हम इनको साइन नहीं करेंगे, और उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया था उन ऑर्डर्स को। 2007 में सस्पेंड हो गए थे वो फॉलो करने हाई कोर्ट जज। जी बिल्कुल, तो जिसकी वजह से उनको हाउस अरेस्ट किया, डिटेन रखा और उनको अपनी पोस्ट से निकाल दिया गया। लेकिन फाइनली आफ्टर द स्ट्रगल ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज एंड ऑल दी स्ट्रगल्स ऑफ लॉयर कम्युनिटी एंड सो मेनी अदर सोशल वर्कर्स, ही वाज रिस्टोर्ड बैक टू हिज सीट इन 2008 में। जी बिल्कुल, वो वापस रिस्टोर हो गए थे और फिर उसके बाद एज अ सर्विंग जज वो सर्व करते रहे और आज वो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। तो अब हम केसेस की तरफ जाते हैं। आसिफ सईद खान का कोई अब हमें केस बताएं। केसेस मैंने वो चूज़ किया जो उन्होंने, उनकी एक बुक है जजिंग विद पैशन, उसमें उनके फेवरेट केसेस थे वो उन्होंने लिखे हुए हैं जो उनको अपने एज अ जुडिशियल करियर बड़े उनको पसंद थे। तो मैं उनमें से एक केस डिस्कस करती हूँ। वो ये है कि पोस्ट, बेसिकली इट्स थोड़ा सा बैकग्राउंड इस केस का ऐसा है। पोस्ट होती है, देयर इज़ अ ओपियम प्लांट जिससे फ़हीम बनती है, नारकोटिक से परव्यू में आता है। तो CNSA कंट्रोल ऑफ नारकोटिक सब्सटेंस एक्ट 97 में नारकोटिक किस्म की ड्रग्स और 3 किस्म की ड्रग्स हैं बेसिकली जो प्रोहिबिट हैं, जिनको प्रोड्यूस करना इम्पोर्ट डिफरेंट सेक्शंस के अंदर वो इलीगल है। जी बिल्कुल, उनकी सजाएं भी हैं। लेकिन हमारे लिए जो नेसेसरी है वो ये है
کہ جو اوپیم ہے, اوپیم پلانٹ ہوتا ہے اس طرح کا ایک پھول ہوتا ہے, اس کے اندر ایک سیک ہوتی ہے اور اس سیک کے اندر کچھ سیڈز ہوتے ہیں اور وہ اس طرح اس کا ڈنڈا بھی ہوتا ہے اوپیم پلانٹ کا. تو اب سوال یہ اس اوپیم پلانٹ میں کیا کیا چیز ہے جو CNSA کے سیکشن 6 کے پرویو میں آتی ہے اور کون سی چیز ہے جو نہیں آتی 1997 CNSA کے ایکٹ میں. کون سا حصہ جو ہے وہ لیگل ہے اور انلیگل ہے اس کو ڈیفائن کرنا, کون سا منشیات کے زمرے میں آتا ہے کون سا نہیں آتا, ٹھیک ہے. پھول اس کا اور جو ہے CNSA وہ ڈیفائن کرتا ہے کہ all of the poppy straw is within the purview of this section and is called as opium, and its production or its import, export or whatever under different sections is prohibited, ٹھیک ہے. لیکن اب سوال except the seeds of the opium, تو جو اس یہ اوپیم فلاور ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر ایک سیڈز ہے, یہ اسٹرا ہے, اس طرح اس کی پیٹلز ہیں اور اس کے اندر کچھ سیڈز ہیں. تو جو سیڈز ہوتے ہیں نا وہ جو سا نارکوٹک سبسٹینس میں نہیں آتے. سیڈز جی وہ ان کو خشخاش کا نام دیا جاتا ہے سیڈز کا, سوائے سیڈز کے سارے کا سارا اوپیم پلانٹ جو ہے نارکوٹک کے زمرے میں آ جاتا ہے. تو اب سوال یہ تھا, اس پہ کافی بحث چلی اس وقت کہ اس کیا کیا چیز ہے جو آتی ہے, کیا کیا چیز ہے جو نہیں آتی. تو اب ایک سیک ہوتی ہے جس نے اوپیم سیڈز کو اپنے اندر کور کیا ہوتا ہے. اب سوال یہ اس سیک کو ہم کہتے ہیں پوسٹ, ڈوڈا, اس طرح کے لوکل لینگویج میں ورڈ یوز ہوتے ہیں اور گاؤں میں بڑی ایزیلی وہ کنزیومڈ ہوتی ہے. اب سوال یہ آتا ہے جو پوسٹ تھی ڈوڈا, کیا یہ بھی CNSA کے پرویو میں آتا ہے یا نہیں آتا, یہ سوال تھا. اس کو پر بہت بحث چلی, بہت زیادہ لائرز نے آرگیو کیا کہ سارے کا سارا اوپیم پلانٹ جو ہوتا ہے جتنی بھی اس کائنڈز ہیں وہ ساری نارکوٹک سبسٹینس میں نہیں آتی, بلکہ اس کی ایک اسپیشل اسپیشی ہے جس کا نام ہے پیپرورس سومنیفیرم ایل, صرف وہی ہے جو کہ نارکوٹکس کے زمرے میں. جی بالکل, اس بات پہ بہت زیادہ آرگیو کیا اور ان لوگوں نے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے سیکشن 2T 2I 2S 2W اینڈ سیکشن 4 اور CNSA کے کافی سیکشن, ڈینجرس ڈرگ ایکٹ کے کافی زیادہ سیکشنز اور بہت زیادہ سیکشنز کو جو ان سے ریلائی کیا. لیکن ہم لوگ کیونکہ وہ دیٹس ریئلی ویری ٹیکنیکل تو ہم وہ ڈسکس نہیں کر رہے, اور میڈیکل جورسپروڈنس کی بھی بہت ہیلپ لی. لیکن ایٹ دا اینڈ دا کویسچن واز, چیف جسٹس صاحب نے 3 سوال پوچھے تھے. یہ بیسیکلی 3 ججز کا ایک بینچ تھا, اس نے یہ کیس سنا تھا اور یہ اس میں کافی زیادہ کیسز کو کنسولیڈیٹ کر دیا تھا. تو یہ ایک بندے کا کیس نہیں تھا بلکہ 5-6 لوگوں کے اکٹھے کیسز تھے جن کو جو پوسٹ اسمگل کر رہے تھے اور ان کو پکڑا گیا تھا. تو اب سوال یہ تھا, انہوں نے کہا ہم نے فہیم نہیں اسمگل کی, ہم نے ڈوڈا اسمگل کیا. تو the question was ڈوڈا the post qualify under this name of opium plant, opium straw. If it is opium straw, if it falls under the category of opium straw, then it is certainly narcotic substance. But if it does not fall into the opium straw, the definition of opium straw, then it is not narcotic substance. Then they are not guilty. Yeah, so, exactly, because you cannot be guilty once you do not fall under the purview of section CNSA. So the question was, تو 3 سوال پوچھے تھے. پہلا, whether what is the post. تو پوسٹ کی یہ ڈیفینیشن تھی, اور پوسٹ کی ایک اور خاصیت جو کہ ڈسکس کی گئی تھی اس کیس میں وہ یہ تھی کہ پوسٹ اگر تو آپ کچی را, اگر ابھی پلانٹ اپنے پورا بنا نہیں ہے, اپنے پروسیس میں ہے, تھوڑا تھوڑا ہے, تو اگر اس تھیلی کو نکال لیا جائے اور وہ گیلی ہو تو اس میں سے جو چیز نکلتی ہے اس میں 98% مورفین ہوتی ہے اور نکوٹین ہوتی ہے. لیکن اگر وہ ڈرائی ہو جائے تھیلی اور سوکھی ہو تو بھی اس کے اندر مورفین اور اس طرح کے نارکوٹک افیکٹس ہوتے ہیں, لیکن کم ہو جاتے ہیں. جی بالکل, ریڈیوسڈ ہو جاتے ہیں بالکل. تو اب سوال یہ تھا کیا یہ چیز نارکوٹک سبسٹنس ایکٹ کے زمرے میں آتی ہے یا نہیں آتی. ٹھیک ہے, پہلا پوسٹ کو ڈیفائن کر دیا انہوں نے, یہ کہا تھا یہ اس طرح ہوتی ہے جو کہ میں بتا چکی ہوں. اب ڈز اٹ فال ان دی پریویو آف سیکشن 4, 5, 6 اور آل دوز سیکشنز آف نارکوٹک سبسٹنس اور ناٹ. اس کا سوال انہوں نے اس طرح ڈھونڈا تھا کہ all parts of the opium straw, opium plant are narcotic substance except one thing which is seeds. تو ضروری نہیں ہے کہ post opium straw میں آئے, لیکن all opium straw are the post. تو اس لیے اس وجہ سے یہ بڑا ایک circular reasoning تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ post is certainly a narcotic substance that falls under the purview of CNSA 97. اور تیسرا سوال یہ تھا کہ جب آپ ایک منشیات کو یا نارکوٹک سبسٹنس کو ضبط کرتے ہو, ٹھیک ہے, تو کیمیکل ایگزامینر کے لیے کیا ضروری ہے کہ وہ اس کے اندر کوانٹٹی آف مورفین کو پہلے ہی پتہ لگا لے کہ پوسٹ میں کتنی کوانٹٹی آف مورفین ہے یا نہیں. جو تیسرا سوال تھا, دیٹ واز نیسیسری فار analyzing the process inside the department and to prove the guilt and non-guilt of those offenders.
تو اس لیے اس چیز کا اس سوال سے کوئی تعلق نہیں تھا کہ کیا پوسٹ نارکوٹک سبسٹنس ہے یا نہیں. تو through this judgment, Justice Khosa concluded that post is the narcotic substance and it does fall into the purview of CNSA 97, and that's why whoever smuggles, produce or have or import or export or do anything whatever under the sections of CNSA, he is guilty of all those offences whatever which are mentioned in the CNSA or all those prohibited acts, and post is as illegal and as wrong as any other part of the opium plant, regardless that it is of the species Papaver somniferum or not. ٹھیک ہے, تو every species of opium plant is the narcotic substance except its seeds, which are called as khashkash and can be very locally used, poppy seeds basically, locally used and easily available in the market. تو یہ بس تھی ایک ان کی ججمنٹ. So it was very comprehensive and complicated judgment given by Asif Saeed Khosa, which defines his as being the legal agent, and اور وہ سپریم کورٹ کے اس وقت جج جو ہیں وہ ڈیفائن کرتی ہے کہ how competent he is. Obviously he is competent, that's why he is the Supreme Court serving a judge, and he is mashallah a very good legend in Pakistan, necessary for the improvement in our justice system. اور جیسا کہ جسٹس سعید کھوسا نے خود بھی کہا ہے کہ میں نے بھی 2 ڈیم بنانے ہیں, ایک جو غلط کیسز سے جھوٹے مقدمات ہیں ان کو ختم کرنے کے, اور ایک اسپیڈی جسٹس کے لیے, اسپیڈی ٹرائلز کے لیے. تو یہ دکھاتی ہیں, ان کی ججمنٹ شو کرتی ہیں کہ he wants to change this nation. اور یہ ججمنٹس یہ شو کرتی ہیں نہ کہ صرف ہمیں بلکہ تھرو آؤٹ دا ورلڈ کہ پاکستان کے چیف جسٹس کا ریئل فیس کیا ہے. اور جج خود پبلک میں نہیں آ کے بولتا لیکن اس کی ججمنٹس بولتی ہیں. سو دس از جسٹ این اٹیمپٹ کہ ان کی ججمنٹس کو سامنے لایا جائے اور بتایا جا سکے کہ کس طرح سے اتنی کمپلیکیٹڈ میٹرز کو ہمارے ججز سالو کرتے ہیں, اور وہ لوگ جو پاکستان کے کرمنل جسٹس, سول جسٹس سسٹم کے بارے میں باتیں کرتے ہیں, جو کہ سمجھتے ہیں شاید پاکستان میں جسٹس سسٹم نہیں ہے, ان کو پتہ لگ سکے کہ کتنا کمپلیکیٹڈ اور کتنا ریگولرائزڈ وے ہے پاکستان کا جسٹس سسٹم. That's all for today, and stay tuned with us to know more about our Honorable Chief Justice Asif Saeed Khosa. Thank you so much.